प्यारे दोस्तों, शेखुल आलम शेख कबीर हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के 781वें 781 सालाना उर्स मुबारक 2024 की तकरीबात पाक पतन शरीफ में अपने इख्तिताम को पहुँच चुकी हैं और उर्स की 5वीं और आखिरी शब के लिए बहिश्ती दरवाज़ा की कुफल कुशाई की गई। बहिश्ती दरवाज़ा खोला गया। ज़ायरीन शब भर बहिश्ती दरवाज़ा से गुज़रते रहे और अज़ान फ़जर के वक्त तक बहिश्ती दरवाज़ा खुला रहा और उसके बाद 1 साल के लिए बंद कर दिया गया। ये बड़े रूह परवर लम्हात थे और वहाँ आने वाले ज़ायरीन ने रहमतें और बरकतें समेटीं। प्यारे दोस्तों, बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह सिलसिला चिश्तिया के तीसरे खलीफा हैं। आप वो बुज़ुर्ग हैं जिन्हें उनके महबूब मुर्शिद हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन मुख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह ने खिलाफत अता फरमाई, जबकि हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन मुख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह को ख्वाजा ख्वाजगान सुल्तानुल हिंद ख्वाजा गरीब नवाज़ हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह ने खिलाफत से सरफराज फरमाया और हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह ने सुल्तानुल मशाइख महबूब इलाही हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह को खिलाफत अता फरमाई। बाबा फरीद का शुमार बर सग़ीर के मशहूर और अज़ीम सूफ़ी बुज़ुर्गों में होता है, जिन्होंने इस्लाम की शम्मा जलाई और सिर्फ़ एक अल्लाह की दुनिया में पहचान करवाई। 569 हिजरी 1173 ईस्वी में काजी शेख जमालुद्दीन सुलेमान और हज़रत बीबी कुरसम खातून के यहाँ आपकी विलादत हुई। आपका ख़ानदानी नाम फरीदुद्दीन मसूद है, जबकि गंज शकर आपका लक़ब है। आपके काबिल फ़ख्र वालिदैन बुलंद रूहानी मर्तबा पर फैज़ थे। तारीख़ी तज़किरों के मुताबिक आप रहमतुल्लाह अलैह के दादा मोहतरम हज़रत शेख शुएब की शादी सुल्तान महमूद गज़नवी की हमशीरा से हुई थी। यूँ आपके वालिद मोहतरम काजी शेख जमालुद्दीन सुलेमान सुल्तान महमूद गज़नवी के भांजे थे। शेख शहाबुद्दीन गौरी के ज़माना में ये ख़ानदान गज़नी से लाहौर और फिर बाद अज़ां कसूर मुंतकिल हो गया था। कसूर के काजी ने बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह के दादा हज़रत शेख शुएब के रूहानी, इल्मी और ख़ानदानी मकाम व मर्तबा से सुल्तान शहाबुद्दीन गौरी को मुत्तला किया। सुल्तान गौरी ने बेशुमार मराआत और जागीर की पेशकश की, जिसे हज़रत शेख शुएब ने कबूल करने से माज़रत कर ली और सिर्फ़ खोतवाल के काजी का मनसब कबूल फरमाया। हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के वालिद मोहतरम हज़रत जमालुद्दीन सुलेमान रहमतुल्लाह अलैह उन्हीं हज़रत शेख शुएब के साहिबजादे हैं। बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह 5 साल की उम्र में यतीम हो गए थे। आपकी वालिदा माजिदा कुरसम खातून ने पहली बार बाबा फरीद को नमाज़ पढ़ने की तलकीन की तो कुछ इस तरह से समझाया कि जब छोटे बच्चे अल्लाह ताला की नमाज़ अदा करते हैं तो अल्लाह ताला उन्हें शक्कर का इनाम देता है, और जब बड़े हो जाते हैं तो दूसरे बड़े और मज़ीद इनामात दिए जाते हैं। बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह जब नमाज़ पढ़ते तो कुरसम खातून चुपके से उनके मुसल्ले के नीचे शक्कर की पुड़ियाँ रख देतीं और बाबा फरीद वो शक्कर की पुड़ियाँ इनाम में पाकर बहुत खुश होते। यह सिलसिला काफ़ी अरसा तक चलता रहा, यहाँ तक कि एक मर्तबा ऐसा हुआ कि कुरसम खातून शक्कर की पुड़ियाँ रखना भूल गईं, तो अगले दिन इज़्तिराब से अपने फरीदुद्दीन से पूछा कि क्या आपको कल शक्कर की पुड़ियाँ मिल गई थीं? तो बाबा फरीद ने कहा कि हाँ। इस पर कुरसम खातून ने अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा किया कि अल्लाह ने उनकी लाज रख ली, और इस बात पर खुशी भी हुई कि अल्लाह ताला की तरफ से इनाम दिया गया। तब उन्होंने बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह से कहा कि ए फरीदुद्दीन मसूद, आप तो वाकई गंज शकर हैं। हज़रत बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के गंज शकर होने के बारे में मुख्तलिफ़ कौल नकल किए जाते हैं। उनमें से एक कौल ये है, एक बार आपके शेख ने आपको मुजाहिदा करने का कहा और साथ ये भी कहा कि आपने भूखा रहना है। बाबा फरीद ने रोज़े रखना शुरू कर दिए। 3 दिन बाद एक शख्स चंद रोटियां लेकर हाजिर हुआ तो आपने उसको इशारा गैबी समझकर नोश फरमा लिया।
کھانے کے بعد تھوڑی ہی دیر میں آپ کو قے آئی اور قے کے راستے وہ سارا کھانا نکل گیا۔ آپ نے اپنے شیخ سے یہ قصہ بیان کیا تو انہوں نے فرمایا کہ 3 دن کے بعد کھانا کھایا اور پھر بھی شرابی کا کھانا کھایا۔ حق تعالیٰ کا شکر ہے کہ وہ کھانا پیٹ میں نہیں رہ سکا۔ اب 3 دن اور بھوکے رہو اور جو غیب سے آئے اسے کھا لو۔ 3 دن گزرنے کے بعد جب کچھ نہ آیا تو ذوف بے حد بڑھ گیا۔ شدت بھوک میں کچھ کنکریاں اٹھا کر آپ نے اپنے منہ میں ڈال لیں۔ کنکریاں منہ میں ڈالنی تھیں کہ وہ شکر بن گئیں۔ شیخ نے یہ سمجھ کر کہ کہیں دھوکہ نہ ہو ان کو تھوک دیا۔ تھوڑی دیر بعد پھر شدت بھوک سے مجبور ہو کر کنکریاں اٹھا کر منہ میں ڈال لیں، وہ بھی شکر بن گئیں۔ ایسے ہی 3 مرتبہ ہوا۔ صبح کو آپ نے اپنے شیخ سے عرض کی تو شیخ نے فرمایا کہ بہتر کیا جو کھا لیا، اور اسی دن سے آپ کو گنج شکر کہنے لگے۔ بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کو شیرینی بہت پسند تھی اور شکر آپ کی پسندیدہ تھی۔ مشہور ہے کہ ایک بار شکر کے بے وپاری گدھوں پر شکر کی بوریاں لادے ہوئے آپ کے سامنے سے گزر رہے تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ان سے شکر کی قلیل سی مقدار خریدنا چاہی تو انہوں نے بہانہ بنا کر کہا کہ یہ شکر نہیں نمک ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے مسکرا کر فرمایا کہ ٹھیک ہے، نمک ہی ہوگا۔ وہ سوداگر جب منزل مقصود پر پہنچے اور بورے کھولے تو دیکھتے ہیں کہ سب شکر نمک میں تبدیل ہو چکی تھی۔ بڑے پشیمان ہوئے اور پشیمانی کے عالم میں بابا جی کی خدمت میں حاضر ہوئے اور دعا کے طالب ہوئے تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے کمال شفقت سے فرمایا کہ جاؤ، وہ شکر ہو جائے گی۔ جب ان تاجروں نے دوبارہ جا کر وہ بوریاں دیکھیں تو وہ شکر ہو چکی تھیں۔ کہا جاتا ہے کہ اس دن سے آپ رحمۃ اللہ علیہ گنج شکر کے لقب سے مشہور ہو گئے۔ یہ مختلف روایات ہیں جو کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے گنج شکر کے لقب سے ملقب ہونے میں مشہور ہیں۔ آپ کی والدہ محترمہ حضرت بی بی کرسم خاتون رحمۃ اللہ علیہ ایک تہجد گزار، عابدہ اور زاہدہ خاتون تھیں، اور یہ اس قابل فخر ماں کی روحانی تربیت کا ہی اثر تھا کہ حضرت بابا صاحب اس کمال اور مرتبہ کو پہنچے۔ سیر العارفین کے مطابق ایک شب حضرت بی بی صاحبہ تہجد و ذکر و فکر میں مشغول تھیں تو گھر میں چور داخل ہوا۔ اس عفت مآب خاتون کے سامنے آتے ہی وہ چور اندھا ہو گیا اور اب وہ بھاگنا چاہتا تھا لیکن اندھا ہو چکا تھا۔ کیا کرتا؟ اس نے آواز دی کہ اس گھر میں کوئی ایسی ہستی موجود ہے جس کی وجہ سے میں اندھا ہو گیا ہوں، اور اب میں وعدہ کرتا ہوں کہ اگر مجھے آنکھیں مل جائیں تو میں مسلمان ہو جاؤں گا اور یہ چوری کا کام چھوڑ دوں گا۔ حضرت بی بی صاحبہ کو اس کے حال پر رحم آیا اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تو فوراً اس چور کی آنکھیں ٹھیک ہو گئیں اور وہ بینا ہو گیا۔ صبح کے وقت وہ چور بال بچوں سمیت آپ کی خدمت میں حاضر ہوا اور سب کے سب مسلمان ہو گئے۔ اس چور کا اسلامی نام عبداللہ رکھا گیا اور اس کا مزار حضرت بابا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے آباء و اجداد کے مزارات کے ساتھ ہی زیارت گاہ خاص و عام ہے۔ حضرت بابا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے دیگر برادران میں حضرت اعزاز الدین محمود اور حضرت نجیب الدین متوکل شامل ہیں۔ حضرت نجیب الدین متوکل، جن کا مزار دہلی میں ہے، اپنے عہد کے بڑے ولی کامل تھے۔ انہی سے ملاقات کے بعد حضرت نظام الدین اولیاء کو حضرت بابا صاحب سے ملنے کا اشتیاق پیدا ہوا، جبکہ حضرت بابا صاحب کی ہمشیرہ وہی حضرت بی بی ہاجرہ ہیں جن کے صاحبزادے کو دنیا حضرت مخدوم صابر کلیر شریف کے نام سے جانتی ہے۔ حضرت بابا صاحب رحمۃ اللہ علیہ 584 ہجری میں حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کے مرید ہوئے اور مرید ہونے کے بعد 80 سال حیات رہے۔ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء نے بابا صاحب کی عمر مبارک 95 سال بتائی ہے۔ حضرت بابا صاحب کو یہ شرف اور اعزاز حاصل ہے کہ آپ تبلیغ اسلام کے لیے صرف پنجاب ہی نہیں بلکہ شمالی ہندوستان کے گوشے گوشے تک پہنچے۔ حضرت بابا صاحب کے زہد و تقوی کا شعرہ ان کے عالم شباب میں ہی ہو گیا تھا، اور یہ سب ان کی والدہ محترمہ حضرت کرسم بی بی کی روحانی تربیت کا فیض تھا۔ انہوں نے 18 سال کی عمر میں ملتان میں مولانا منہاج الدین سے
ان کے مدرسہ میں قرآن، تفسیر، حدیث اور فقہ کی تعلیم حاصل کی، اور یہیں تفسیر نافع پڑھتے ہوئے ان کی پہلی ملاقات ان کے مرشد حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ سے ہوئی۔ وہ دلی میں ان سے جا کر بیعت ہوئے، اور وہیں حضرت قطب صاحب نے عبادت اور ریاضت کے لیے ایک حجرہ انہیں مرحمت فرمایا تھا، جہاں حضرت بابا صاحب نے سلوک کی منازل طے کیں، اور یہیں حضرت سلطان الہند خواجہ غریب نواز کے باطنی فیض سے بھی فیض یاب ہوئے۔ بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے جاگیر ہونے کے باوجود اجودھن، جو کہ آج کا پاک پتن ہے، یہ اس زمانے میں کفرستان تھا، اسے 30 سال تک اپنی روحانی کرنوں سے منور و تاباں کیا۔ زمانہ وسطیٰ کا اجودھن رہائش کے لحاظ سے ایک پرخطر علاقہ تھا۔ دریائے ستلج کے کنارے اجودھن کے گرد صحرائی علاقہ تھا، جو خطرناک جنگلی جانوروں اور زہریلے سانپوں سے اٹا ہوا تھا۔ حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ بھی ایک زہریلے سانپ کے ڈسنے سے مدتوں صاحب فراش رہے۔ یہاں کے لوگ ان پڑھ، گنوار، کافر قبائل، بھوت پریت کے قائل اور اللہ کے برگزیدہ بندوں اولیاء کرام کے منکر تھے۔ بیشتر ہندو قبائل سخت گیر اور جنونی تھے، اور یہاں مردہ شوہر کے ساتھ بیوی کے ستی ہونے یعنی زندہ آگ میں جلنے کی رسم بھی عام تھی۔ ان بھٹکے ہوئے اجڑ قبائل کو راہ حق پر لانا کوئی آسان کام نہیں تھا، لیکن حضرت بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ دہلی جیسے پر آسائش اور بادشاہوں کے مسکن شہر کو چھوڑ کر اس پرخطر اور دشوار گزار علاقے میں ویسے ہی تو نہیں آئے تھے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ ان کی درویشانہ طبیعت دارالحکومت کی شاہانہ ڈپلومیسی، ادب و آداب، سیاسی گروپوں اور اشرافیہ کے عطیات کی متحمل نہیں ہو سکتی تھی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ہمیشہ امراء و سلاطین سے دوری اختیار فرمائی، اور مخلوق خدا سے ملنے کو ہمیشہ اولیت بخشی۔ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ نے اجودھن کو 3 دہائیوں تک اپنی روحانی کرنوں سے منور کیا۔ اجودھن میں آپ رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی مسجد کے نزدیک کچی اینٹوں سے ایک گھر بنایا، جس میں ایک بڑا کمرہ جسے جماعت خانہ کہتے ہیں وہ تھا، جس میں آپ کے مریدین، ملاقاتی اور مہمان علم و ریاضت حاصل کرنے کے علاوہ عبادت و ریاضت کرتے اور رات کو وہیں سوتے، جبکہ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر کا حجرہ الگ تھا، جہاں آپ کی چارپائی کھڑی رہتی اور وہیں جائے نماز بچھی رہتی۔ اس کچی اینٹوں کے گھر کو بڑے بڑے بادشاہوں، شہزادوں، وزیروں اور مشیروں نے پختہ بنانے کی آرزو کی، مگر اجودھن کے درویش اعظم کا جواب ہمیشہ نفی میں رہا۔ ایک مرتبہ ایک صاحب ثروت شخص نے حضرت بابا صاحب کی خدمت اقدس میں عرض کی کہ اگر ارشاد ہو اور حکم ہو تو آپ مسکینوں کی رہائش کے لیے جو مٹی اور لکڑی کا حجرہ بنا رہے ہیں وہ اینٹوں کا بنوا دوں۔ تو بابا صاحب نے جواب میں فرمایا کہ 7 سال سے اس بندے مسعود نے یہ نیت کی ہے کہ اینٹ پر اینٹ نہ رہے۔ اس کے بعد اس شخص نے آپ کی اولاد کو کہہ کر حجرہ بنوایا، لیکن آپ کے وصال کے بعد وہ حجرہ منہدم کر دیا گیا اور وہیں آپ کا روضہ پر نور بنا۔ حضرت بابا صاحب رحمۃ اللہ علیہ اپنے محبوب مرشد حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کا عطا کردہ عصا چوم کر اپنے دست مبارک میں لیتے تھے، اور جب آپ گھاٹ پر استراحت فرماتے تو اسے اپنے سرہانے رکھ کر سو جاتے۔ سیر الاولیاء میں حضرت محبوب الہی نظام الدین اولیاء فرماتے ہیں کہ اجودھن میں آپ کی خانقاہ پر نصف رات تک بھی لوگوں کا ازدحام لگا رہتا، اور آپ ہر آنے والے کے ساتھ خندہ پیشانی سے پیش آتے، اور ان کے لیے انواع و اقسام کے کھانے پیش کیے جاتے، لیکن خود آپ قبرستان میں اگنے والی جھاڑی یعنی کری سے ڈیلے حاصل کر کے پانی میں ابال کر کھاتے تھے۔ آپ کی غذا جنگل کے پھل، پیلو اور ڈیلے ہوتے، جسے کھا کر آپ اللہ کا شکر بجا لاتے۔ 24 گھنٹے میں روٹی کے چند ٹکڑے اور تھوڑا سا شربت نوش جاں فرماتے۔ بیشتر وقت روزہ سے ہوتے،
शरबत से रोज़ा अफ्तार फरमाते जिसमें किशमिश के चंद दाने डाले होते। शरबत का निस्फ या 2/3 हाज़रीन में तकसीम फरमा देते। नमाज से कबल घी लगाकर 2 रोटियां आपकी खिदमत में पेश की जाती। एक रोटी के टुकड़े करके हाज़रीन मजलिस में तकसीम फरमाते और एक खुद तनावुल फरमाते, बल्कि उसमें भी हाज़रीन को शामिल फरमा लेते। नाज़रीन 40 दिन या 40 रातें पाँव में रस्सी बांधकर किसी कुएं में उल्टा लटक कर इबादत करने को चिल्लाए माकूस कहते हैं। हज़रत बाबा साहब ने ऐसे मकाम की तलाश में जहां मस्जिद के पास कुआं हो और उसके पास दरख्त भी हो और दरख्त की शाखें कुएं पर लटकी हों ताकि चिल्ला का राज ज़ाहिर ना हो, और मस्जिद का मुअज्जिन भी हमराज हो जो उन्हें लटकाने और निकालने का फरीज़ा अंजाम दे। दिल्ली और हाँसी का कोना कोना आपने ऐसी जगह की तलाश में छान मारा, लेकिन ऐसी कोई जगह ना मिली। बाद अज़ां आप रहमतुल्लाह अलैह उच शरीफ पहुँचे जहाँ आपको गौहर मुराद हासिल हुआ। उच शरीफ की मस्जिद का मुअज्जिन ख्वाजा रशीदुद्दीन मेनाई हज़रत बाबा साहब का मोतक़िद और हाँसी का रहने वाला था। हज़रत बाबा साहब ने इमाम मस्जिद को भी एतमाद में लिया। चुनाचे बाद नमाज इशा मुअज्जिन आपके पाँव में रस्सी बांधकर कुएं में उल्टा लटका देता और सुबह सादिक से कबल आपको बाहर निकाल लेता। यूँ आपने ये चिल्ला माकूस पूरा किया। ये मस्जिद उच शरीफ में ज़ियारत गाह आम है। इस चिल्ला माकूस का हुक्म आपको आपके पीरो मुर्शिद हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बुख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह ने दिया था, और मकसद इसका छुप कर इबादत और रियाज़त करना था। सिलसिला तसव्वुफ़ में ये शर्फ भी सिर्फ़ शेखुल आलम हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर को हासिल है कि उनके लिए ख्वाजा ख्वाजगान सुल्तानुल हिंद ख्वाजा गरीब नवाज़ मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह और हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बुख्तियार काकी ने बारगाह इज़्दी में एक साथ दस्ते दुआ बुलंद किए। उनके महबूब मुर्शिद और मुर्शिद के मुर्शिद बैक वक्त उनके लिए दुआ गो हैं। सुल्तानुल मशाइख हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह सीरुल औलिया में फरमाते हैं कि शेखुल इस्लाम हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी और शेखुल इस्लाम हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बुख्तियार काकी और शेखुल आलम हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर एक ही हुजरा में मुकीम थे। सुल्तानुल हिंद हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने हज़रत शेख कुतुबुद्दीन बुख्तियार काकी को फरमाया कि बुख्तियार, इस नौजवान को कब तक मुजाहिदा से जलाओगे, इसे कुछ इनायत भी करो। हज़रत कुतुबुद्दीन बुख्तियार काकी ने अर्ज़ की कि हज़रत, मेरी क्या मजाल कि आपके रूबरू इसे कुछ बख्शूँ। हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि ये मुरीद तो आपका है, और फिर खड़े होकर फरमाया कि आओ दोनों मिलकर बख्शें। चुनाचे दाएं जानिब हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी खड़े हुए और बाएं तरफ हज़रत शेख कुतुबुद्दीन बुख्तियार काकी, और दरमियान में हज़रत बाबा साहब, और आपको दोनों साहिबान ने जो बख्शा वो एक आलम के रूबरू है। जबकि हज़रत सुल्तानुल हिंद ने यह भी फरमाया कि बुख्तियार, तुमने एक ऐसे शहबाज को गिरफ़्तार कर रखा है जिसका मकाम सिदरतुल मुंतहा से भी आगे है। हज़रत शेखुल आलम बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने अपने पीर ख्वाजा ख्वाजगान सुल्तानुल हिंद हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी की पैरवी में मुहाफ़िज़ लाहौर हज़रत दाता गंज बख्श अली हजवेरी के मिज़ार अक़दस के करीब एक टीले पर झोंपड़ा बनाकर चिल्ला कुशी की, जो आज भी टिब्बा बाबा फरीद के नाम से मरजाए खलाइक है। हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया दिल्ली में सुकूनत पजीर थे, लेकिन जब आप अपने मुर्शिद शेखुल आलम हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर की ज़ियारत के लिए अजूधन तशरीफ़ लाते तो बावर्ची खाने की ज़िम्मेदारी आपको तफवीज़ की जाती। आप हज़रत बाबा साहब की हयात मुबारका में 3 और उनके विसाल के बाद 7 मरतबा अजूधन तशरीफ़ लाए। बज़ाहिर ये बात बड़ी अजीब लगती है कि जमात खाना के तमाम दुर्वेश जो कई दहाइयों से हज़रत बाबा साहब के दर पर पड़े थे, रियाज़तों में मसरूफ़ थे, वो तमाम फ़र्श पर सोते, लेकिन नौ उम्र हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया को
حضرت بابا فرید الدین گنج شکر کے حکم پر چارپائی پر سونے کا شرف حاصل ہوتا۔ اس کی بظاہر دو وجہ معلوم ہوتی ہیں۔ ایک تو حضرت بابا صاحب ہمیشہ نو عمر حضرت نظام الدین اولیاء کی خوشگوار صحبت اور علمی و ادبی گفتگو سے بہت محفوظ ہوتے تھے، جبکہ نو عمر حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ بھی اپنے محبوب مرشد کے شعری ذوق سے وفور جذبات اور اشتیاق کے ساتھ بہت جلد بہت کچھ اپنے دامن شوق میں بھر لیتے۔ دوسرا، انہیں دہلی میں ان کی بود و باش لطیف و نفیس طبیعت کا بھی معلوم تھا، اور ان سب سے بڑھ کر حضرت بابا صاحب کے کشف و کرامات سے یہ بات کیسے اوجھل رہ سکتی تھی کہ آگے چل کر اسی نو عمر نظام الدین کے سر پروقار پر انہوں نے دہلی کی خلافت کا تاج رکھنا تھا، اور جس کی قسمت میں 60 سال کے دوران 8 بادشاہوں کا دور دیکھنا لکھا تھا۔ بھلا اپنے اس محبوب خلیفہ کو، جس کی فرقت نے ان کے دل کو کباب کی طرح سوختہ کر دیا تھا، اپنے سامنے کیسے ننگی زمین پر محو خواب دیکھ سکتے تھے؟ حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ تنہائی کی خواہش کے باوجود ملنے کے لیے آنے والوں کے لیے کوئی تعداد مقرر نہیں تھی۔ ان کی مہربانی کا دروازہ کبھی بند نہ ہوتا۔ خالق حقیقی کے فضل و کرم سے آنے والوں کو یہاں سے سیم و زر اور خوراک سے لے کر روحانی برکات تک سب کچھ ملتا تھا۔ اس کے باوجود شیخ کے پاس مادی معاونت کے لیے کوئی نہ آتا، کیونکہ خود ان کے پاس کچھ نہیں تھا۔ کیا حیران کن قوت اور اختیار تھا، کیسی اعلیٰ و عرفہ حیات تھی۔ آدم کے بیٹوں میں سے کس کو ایسی شان و شوکت ملی ہوگی؟ بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کے بڑے خلیفہ حضرت جمال الدین ہانسوی ہیں، اور حضرت بابا صاحب کسی کو بھی خلافت نامہ عطا کرتے تو اس کی تصدیق اور مہر کے لیے حضرت جمال الدین ہانسوی کے پاس ہانسی میں بھیجتے۔ ہانسی جو کہ سابقہ ضلع حصار اور موجودہ ضلع ہریانہ ہے۔ حضرت بابا صاحب نے حضرت نظام الدین اولیاء اور حضرت مخدوم صابر کلیر شریف کو بھی خلافت عطا کرنے کے بعد عہد نامہ کی تصدیق کے لیے حضرت جمال الدین ہانسوی کے پاس بھیجا تھا۔ حضرت بابا صاحب کو حضرت جمال الدین ہانسوی رحمۃ اللہ علیہ سے کمال درجہ کی محبت تھی، اور یہ اسی محبت کا اعجاز تھا کہ حضرت بابا صاحب 12 سال ہانسی میں مقیم رہے۔ بابا صاحب آپ کے بارے میں اکثر یہ فرماتے کہ جمال ہمارا جمال ہے، یعنی جمال ہماری خوبصورتی ہے، اور یہ بھی ارشاد فرماتے کہ جمال میں تجھ پر قربان ہونا چاہتا ہوں۔ آپ کی 3 صاحبزادیاں 9 عمری میں بیوہ ہو گئیں۔ حضرت بی بی فاطمہ آپ کے داماد اور خلیفہ حضرت بدر الدین اسحاق کی اہلیہ محترمہ تھیں۔ حضرت خواجہ حسن نظامی اور دہلی میں حضرت نظام الدین اولیاء کی درگاہ پر معمور نظامی فیملی انہی کی اولاد میں سے ہے۔ حضرت بی بی شریفہ اپنی پاک دامنی اور عبادت اور ریاضت کے حوالے سے مشہور تھیں۔ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر فرمایا کرتے تھے کہ اگر انہیں کسی خاتون کو خلافت نامہ اور سجادگی دینے کی اجازت ہوتی تو وہ بلا توقف بی بی شریفہ کو عطا کر دیتے۔ حضرت بی بی مستورہ کا انتقال بھی عین عالم شباب میں ہوا، اور وہ شیخ عمر صوفی کی اہلیہ محترمہ تھیں۔ حضرت بابا صاحب اپنے وقت کے عظیم صوفی، عالم اور مبلغ ہونے کے علاوہ پنجابی شاعری کے بانی بھی شمار ہوتے ہیں۔ انہوں نے پنجابی میں جو اشلوق کے ذریعے تبلیغ اسلام کا کام لیا، ان میں سے بیشتر اشلوق قرآن پاک کی آیات کی تفسیر یا احادیث کے متراجم پر مشتمل ہیں۔ ان پرتاثیر اشلوقوں سے قرآن مجید فرقان حمید کی حقانیت آشکار ہوتی ہے۔ یہ اشلوق سکھوں کی مذہبی کتاب گرو گرنتھ میں درج ہونے کے باعث دست بر زمانہ سے محفوظ رہے۔ بابا گرو نانک جو صوفیانہ اور نصیحت آموز کلام جمع کرنے کا بہت ذوق رکھتے تھے، انہوں نے درگاہ حضرت بابا فرید الدین پر حاضری دی اور اس وقت کے سجادہ نشین حضرت شیخ ابراہیم فرید ثانی سے حضرت بابا صاحب کا پنجابی کلام گرنتھ صاحب میں شامل کرنے کی استدعا کی، جو انہوں نے منظور فرمائی، اور تمام پنجابی اشلوق بابا گرو نانک کو سونپ دیے۔ بابائے اردو
मौलवी अब्दुल हक ने हज़रत बाबा साहब के शायर होने का एतराफ़ किया है, जबकि महमूद शिरानी ने उन्हें उर्दू का पहला शायर तस्लीम किया है। हज़रत बाबा साहब ने अपनी हयात मुबारका के 90 बरसों में 10 बादशाहों का दौर देखा, जिनमें सुल्तान शहाबुद्दीन गौरी, कुतुबुद्दीन ऐबक, आराम शाह, सुल्तान शमसुद्दीन अत्तमश, रुकनुद्दीन फ़िरोज़ शाह, रज़िया सुल्तान, मल्हरुद्दीन, बहराम शाह, अलाउद्दीन, मसूद शाह, सुल्तान नासिरुद्दीन महमूद और गयासुद्दीन बलबन शामिल थे। आप रहमतुल्लाह अलैह हिंदुओं से निहायत ही खुश इखलाक़ी से पेश आते, क्योंकि अजूधन का बेशतर इलाका हिंदुओं पर मुश्तमिल था और जो अपने मज़हब पर भी सख्ती से कारबंद थे, सो आप उनसे हमेशा खुश इखलाक़ी और तवाज़ु से पेश आते, और ये आपकी मजहबी रवादारी और हुस्न सलूक ही था जिसके नतीजे में सियाल, मियू, वट्टू, राजपूत, नून, टिवाणे, गोंदल, कंबो, खोखर, जुलाहे और माछी समेत 16 बड़े कबाइल इस्लाम के दामन आफ़ियत में आ गए। और गैर मुस्लिमों से हुस्न सलूक का यही वस्फ़ हमें दिल्ली के सुल्तान महबूब इलाही हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की शख्सियत में भी नज़र आता है, जो उन्होंने अपने महबूब मुर्शिद हज़रत बाबा साहब की ज़ेर तरबियत हासिल किया था। अमीर तैमूर ने जब हिंदुस्तान पर हमला किया तो वो नवाही इलाकों को ताराज करता हुआ अजूधन में दाखिल हुआ। इस फ़ातेह आलम ने सबसे पहले अपने सरे पुरगरूर को हज़रत बाबा साहब की चौखट पर आजिज़ी से झुकाना अपने लिए एज़ाज़ समझा। हज़रत सुल्तानुल मशाइख़ निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब हिंदुस्तान का बादशाह नासिरुद्दीन उच्च और मुल्तान की जानिब गया तो उसका तमाम लश्कर हज़रत बाबा साहब की ज़ियारत के लिए अजूधन में वारिद हो गया, और हज़ार अफवाज और आवाम की आमद व रफ्त से वो मकाम जहाँ आपका बसेरा था ख़राब हो गया, जिसके बाद छत की जानिब से आपकी आस्तीन मुबारक गली में लटका दी गई और तमाम लश्करी आस्तीन को बोसा देते हुए गुज़रने लगे, यहाँ तक कि वो आस्तीन भी फट गई। बाद अज़ां आप मस्जिद में तशरीफ़ लाए और मुरीदों को अपने गिरद हल्का बनाकर बैठने का हुक्म दिया, ताकि खलकत हल्का के अंदर ना आए और दूर से ही सलाम करके चली जाए। मुरीदों ने ऐसे ही किया। फिर नागहां एक बूढ़ा फराश आया और मुरीदों के हल्का से गुज़र कर आपके कदमों में गिर पड़ा और आपका पाँव पकड़ कर खींचा और उस पर बोसा दिया और कहने लगा कि शेख फरीद, नाराज़ होते हो, अल्लाह ताला की नेमत का शुक्र नहीं करते। जैसे ही आपने ये सुना तो नारा मारा और फराश की नवाजिश फरमाई और उससे मुआफ़ी मांगी। अलग खान, जो बाद अज़ां हिंदुस्तान के तख्त पर सुल्तान गयासुद्दीन बलबन के नाम से तख्त नशीन हुआ, उसको सुल्तान शमसुद्दीन अत्तमश ने बुखारा के ताजरों से ख़रीदा था और अत्तमश ने अपनी एक साहबजादी भी उसके अक़द में दी थी। अलग खान सुल्तान नासिरुद्दीन महमूद की जानिब से तहाइफ और नकद रकम लेकर हज़रत बाबा साहब के पास हाजिर हुआ, जो आपने उसी वक्त मुस्तहक़ीन में तकसीम कर दी, जबकि जागीर का परवाना उसे वापस कर दिया। अलग खान हज़रत बाबा साहब रहमतुल्लाह अलैह के हजूर बैठा दिल्ली के तख्त पर बैठने की दुआ के बारे में सोच ही रहा था कि हज़रत बाबा साहब ने फ़ारसी का वो मशहूर शेर पढ़ा जिसके मानी हैं, मैं ईरान का शहनशाह फरीदूँ, पदेशी बादशाह नहीं था, लेकिन जब उसने फ़याज़ी और सखावत का मुज़ाहरा किया तो मैं बादशाह बन गया। इस शेर में हुक्मरानी के ख्वाहिशमंद अलग खान के लिए वाज़े इशारा था कि वो सखावत, फ़याज़ी और बंदगान खुदा के दिल जीत कर तख्त हिंदुस्तान पर मुतमक्किन हो सकता है। चुनाचे ये सुनते ही अलग खान ने आपकी कदम बोसी की और नज़र करम का तलबगार हुआ, और फिर दुनिया ने देखा कि यही अलग खान सुल्तान नासिरुद्दीन महमूद की वफ़ात के बाद सुल्तान गयासुद्दीन बलबन के नाम से मसनद तख्त हिंद पर बैठा। वो इस अमर का बरमला इतराफ़ करता कि उसे हिंदुस्तान की बादशाही हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर की दुआओं के तुफ़ैल हासिल हुई है।
حضرت بابا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی رحلت کے وقت حضرت نظام الدین اولیاء ان کے پاس موجود نہیں تھے، کیونکہ حضرت بابا صاحب نے انہیں ماہ شوال میں دہلی بھیج دیا تھا اور خود بابا صاحب 5 محرم الحرام کی شب بعد نماز عشاء اللہ کی رحمت میں چلے گئے۔ 5 محرم کو حضرت بابا صاحب نے نماز عشاء باجماعت ادا کی اور بعد ازاں بے ہوش ہو گئے۔ ہوش آنے پر دریافت کیا کہ میں نے نماز عشاء ادا کی ہے، تو حاضرین نے کہا کہ حضرت آپ نے ادا کی ہے، تو فرمایا کہ ایک دفعہ اور ادا کر لوں، کون جانے کیا واقع ہوگا۔ نماز ادا کی اور پھر بے ہوش ہو گئے۔ اسی طرح 3 مرتبہ نماز ادا کرتے اور اس کے بعد آپ رحمۃ اللہ علیہ کا وصال ہو گیا۔ 5 محرم الحرام 1265 عیسوی بمطابق 666 ہجری 92 سال کی عمر میں آپ رحمۃ اللہ علیہ کا وصال ہوا۔ آپ کا مزار شہنشاہ محمد بن تغلق نے تعمیر کروایا، جو آپ کے مرید تھے۔ بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کا عرس مبارک ہر سال 5 سے 10 محرم الحرام کو ہوتا ہے اور عرس کے آخری شب بہشتی دروازہ کھولا جاتا ہے۔ بہشتی دروازہ صبح فجر کی اذان تک کھلا رہتا ہے اور اس میں سے قسمت والے رات پر گزرتے رہتے ہیں، اور فجر کی نماز کے بعد یہ بہشتی دروازہ پھر 1 سال کے لیے بند کر دیا جاتا ہے۔ حضرت بابا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے کچھ زرعی اقوال ہیں جن پر عمل کر کے انسان کی زندگی اور آخرت دونوں سنور سکتے ہیں۔ ان میں سے چند ایک آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ بابا صاحب فرماتے ہیں کہ انسانوں میں رذیل ترین انسان وہ ہے جو کھانے پینے اور پہننے میں مشغول رہے۔ جو سچائی جھوٹ کے مشابہ ہو اسے اختیار مت کرو۔ اگر تم بزرگوں کا مرتبہ چاہتے ہو تو بادشاہوں کی اولاد سے دور رہو۔ جب کوئی مومن بیمار ہو تو اسے معلوم ہونا چاہیے کہ یہ بیماری اس کے لیے رحمت ہے جو گناہوں سے اس کو پاک کرتی ہے۔ آپ فرماتے تھے کہ درویش فاقہ سے مر جاتے ہیں مگر لذت نفس کے لیے کسی سے قرض نہیں لیتے۔ جس دل میں اللہ کا ذکر جاری رہتا ہے وہ دل زندہ ہے اور شیطانی خواہشات اس پر غلبہ نہیں پا سکتی۔ وہ شے بیچنے کی کوشش نہ کرو جسے لوگ خریدنے کی خواہش نہ کریں۔ اچھائی کرنے کے لیے ہمیشہ کسی بہانے کی تلاش میں رہو۔ دوسروں سے اچھائی کرتے ہوئے سوچو کہ تم اپنی ذات سے اچھائی کر رہے ہو۔ پھر آپ فرماتے ہیں کہ ہر کسی کی روٹی نہ کھایا کرو بلکہ ہر شخص کو اپنی روٹی کھلایا کرو۔ وہ لوگ جو دوسروں کے سہارے جینے کا ارادہ رکھتے ہیں وہ تساہل پرست، کم ظرف اور مایوس ہوتے ہیں۔ اگر اطمینان قلب چاہتے ہو تو حسد سے ہمیشہ دور رہو۔ پیارے دوستو، بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ 12ویں صدی کے عظیم مبلغ اور صوفی بزرگ تھے۔ ان کو قرون وسطی کے سب سے ممتاز اور قابل احترام صوفیاء میں سے ایک کہا گیا ہے۔ انہوں نے اپنے پیر و مرشد کے حکم سے اجودھن موجودہ پاک پتن کے ویرانے میں ایک ایسی بستی بسائی جو اب پاک پتن کے نام سے مشہور ہے۔ ایک دفعہ کسی نے آپ رحمۃ اللہ علیہ کو کینچی تحفہ میں پیش کی تو آپ نے کہا کہ مجھے سوئی دھاگا لا دو، کیونکہ میں کاٹنے کے لیے نہیں بلکہ جوڑنے کے لیے آیا ہوں۔ بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر آج بھی ہندو، مسلمان، سکھ عقیدت اور احترام سے حاضر ہوتے ہیں، کیونکہ انہوں نے اخوت اور محبت، اثار اور بھائی چارے کا درس دیا۔ صوفی ازم کے صحیح آئینہ دراصل بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ جیسے صوفیوں کی ذات میں ملتا ہے۔ اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کے صدقے دنیا میں اور آخرت میں کامیاب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔